अहबाब अस्सलाम वालेकुम। हिसाब कब्र 8 ऐसे अशख़ास से नहीं होता जिन अशख़ास को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस्तिस्ना अता कर देते हैं हिसाब किताब से। ये 8 अशख़ास कौन हैं और इनसे हिसाब किताब क्यों नहीं होता, आज की इस स्पेशल इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आप के साथ ये कीमती इन्फॉर्मेशन शेयर की जाएगी। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ा जाए, सबसे पहले आपको खुशामदीद कहते हैं। वो अहबाब जो हमारे चैनल को इस दफ़ा पहली दफ़ा देख रहे हैं और हमारे चैनल पर नए तशरीफ़ लाए हैं, आप अहबाब से गुजारिश है कि अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको ऐसी खूबसूरत वीडियोस की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। अहबाब, अल्लाह के प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गार हिरा के अंदर रो रो कर अपनी उम्मत के लिए दुआएं मांगी। आप फरमाया करते थे, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती। ऐ अल्लाह, मेरी उम्मत को बख्श दे। अल्लाह के प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुआ को खालिक व मालिक कायनात ने कबूल किया और अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को सबको जो है वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुआफ़ करके जन्नतुल मुबारक में आला से आला मुकाम अता किया जाएगा। और इसके साथ ही साथ एक और अहम चीज़ जिसका आपको इल्म होना चाहिए वो ये है कि आपको मुकाम तो अता होगा जन्नत में, मगर वो लोग जो कि गुनाह करते हैं उनको पहले उनके गुनाहों की सज़ा भी दी जाएगी और उसके बाद उन्हें जन्नत में जो है वो दाखिल किया जाएगा। मगर 8 ऐसे खुशनसीब लोग हैं जिनके बारे में फतावा शामी और मरातुल मनाजी की जिल्द नंबर जो है वो 1 में सफ़ा नंबर 125 पर तहरीर किया गया है कि ये 8 लोग ऐसे हैं जिनसे हिसाब किताब नहीं होता, इनसे हिसाब कब्र भी नहीं होता। अब ये कौन है? उनमें सबसे पहले हैं नबी, फिर हैं शहीद, और उसके बाद हैं जिहाद की तैयारी करने वाले, फिर आते हैं ताउन में मरने वाले, फिर आते हैं ताउन में सब्र करने वाले, फिर छोटे बच्चे, फिर जुमे के दिन या रात में मरने वाले, हर रात सूरह मुल्क पढ़ने वाले और मर्ज़ मौत में सूरह इखलास पढ़ने वाले। अब इनके बारे में आप आपको बारी बारी बताते हैं कि इनमें क्या ऐसी चीज़ें, ऐसी क्वालिटीज़ हैं जिनकी वजह से इनसे हिसाब किताब नहीं होता। सबसे पहले नबियों के बारे में बात की जाए। बाज़ अहले इल्म इस बात के कायल हैं कि क़यामत के दिन हिसाब किताब तमाम मखलूक़ात का होगा जिनमें अम्बिया और रसूल भी शामिल हैं। इसलिए के लिए कुरान मजीद में वारिद अमूम से उन्होंने इस्तदलाल किया है, जैसे कि फरमान बारी ताला है, यकीनन हम उनसे भी पूछेंगे जिनकी जानिब रसूलों को भेजा गया और रसूलों से भी इस्तफसार होगा। सूरह अल आराफ की आयत नंबर 6। ऐसे एक मुकाम पर फरमाया गया कि तेरे रब की कसम हम तमाम लोगों से पूछेंगे उसके मुताल्लिक जो वो करते रहे। सूरह अल हिज्र आयत नंबर 92-93। इस बात के कायदीन में फ़खरुद्दीन राज़ी शामिल हैं जिन्होंने अपनी तफसीर में पहली आयत के बारे में कहा कि इससे मुराद उम्मत और अल मुरसलीन से मुराद रसूल हैं। चनाचे इससे मालूम होता है कि अल्लाह ताला फ़रीक़ैन से हिसाब लेगा। बिल्कुल इस तरह फरमान बारी ताला है। फरमाया कि ये आयत इस बात पर दलालत करती है कि अल्लाह ताला अपने तमाम बंदों से हिसाब लेगा, इसलिए कि या तो वो रसूल हैं या उम्मत, और हर दो से सवाल होगा। और इससे उन लोगों के नज़रिए की तरदीद होती है जो अंबिया कराम और कुफ़ार के हिसाब के कायल नहीं है, जबकि जमहूर उलमा का मौक़िफ़ है कि अंबिया कराम और रसूलों का हिसाब क़यामत के दिन नहीं होगा, इसलिए कि अगर उनसे कब्र में सवाल नहीं किया जाता तो इसका मतलब है कि उनका हिसाब नहीं होगा और उनका जन्नत में बग़ैर हिसाब के दाखिल होने वालों से भी ज़्यादा हक़ बनता है। रहा मामला अमूमी नसूस का, तो वो ये या तो कुफ़ार के लिए हैं या उनसे ये पूछा जाएगा कि उन्होंने अपनी अक़वाम को अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाया था या नहीं। इसलिए ये सवाल डांट डपट के लिए नहीं होगा बल्कि इनके मुखालिफिन पर हुज्जत पूरी करने के लिए होगा। कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फरमान बारी ताला है, हम उन लोगों से ज़रूर पूछेंगे जिनकी जानिब उन्हें भेजा गया। इस बात की दलील है कि कुफ़ार का हिसाब होगा। कुरान मजीद में एक और मुकाम पर फरमाया, फिर हम पर उनका हिसाब लेना है। अब इसमें इनके गुनाहों के बारे में मुजरिमों से नहीं पूछा जाएगा, ये सूरह अल कसस में फरमाया। इसका मतलब है कि कुफ़ार से अज़ाब के दौरान उनके गुनाहों के बारे में नहीं पूछा जाएगा। आखिरत में मुख्तलिफ लम्हात आएंगे और कुछ जगहों पर पूछा जाएगा और कुछ मुकामात पर कोई सवाल नहीं होगा, वल्लाह आलम। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और दूसरे नंबर पर हम आते हैं कि दूसरा कौन है ऐसा जिससे हिसाब नहीं होगा, वो है शहीद। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, इस आयत मुबारक का मफ़हूम कुछ इस तरीके से है कि शहीद को मुर्दा मत कहो, वो ज़िंदा है मगर तुम शऊर नहीं रखते। वो अल्लाह ताला की तरफ से खिलाए पिलाए जाते हैं और खालिक व मालिक कायनात उनको ज़िंदा रखे हुए है, मगर चूँकि हम इंसान हैं, अक्ल महदूद है
اور بہت کم جانتے ہیں، اس لیے ہماری پہنچ سے اور استطاعت سے اس پورے عمل کو سمجھنا باہر ہے، لہٰذا اس پر بہت زیادہ سوچ بچار بھی خود کو تنگ کرنے کے مترادف قرار دی جا سکتی ہے۔ اب یہاں پر اگر ہم غور کریں تو اگلا جو نمبر آتا ہے وہ ہے جہاد کی تیاری کرنے والا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلی غزوہ مبارک جو ہوئی تھی وہ غزوہ مبارک تھی غزوہ بدر۔ اب غزوہ بدر میں جو شہداء تھے، ان شہداء اور جن کو گرفتار کیا گیا تھا ان قیدیوں کا جو ہے معاملہ اگر آپ ذرا غور کریں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جہاد کی تیاری کرنے والوں کا اصل مقصد یہ تھا کہ دین اسلام کی تبلیغ کی جائے۔ تو جہاد کی تیاری جب کی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ حق کے لیے لڑ رہے ہیں، تو حق کے لیے لڑنا بنیادی طور پہ آپ کو جو حساب کتاب ہے اس سے بچاتا ہے۔ تعاون میں مرنے والے یہ وہ لوگ ہیں جو کہ بیماری سے مرے ہیں، اور یہ بیماری سے جب کوئی مرتا ہے تو بیماری میں مرنے والے پر بھی اللہ کی شفقت ہوتی ہے، کیونکہ بیماری کو رحمت قرار دیا گیا ہے۔ تو رحمت سے جب انسان مرتا ہے تو بنیادی طور پر وہ اپنے جسم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے سامنے پیش کرنے سے پہلے پاک کر رہا ہوتا ہے، اس کی جسم بیماری سے بالکل پاک صاف ہو جاتا ہے اور وہ اللہ کے سامنے پیش ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں ایک ڈاکٹر صاحب تھے اور ہم ان کے کلینک پر جب جایا کرتے تھے تو انہوں نے باہر لکھ کر لگایا ہوتا تھا کہ فرمان ہے کہ جب انسان بیمار ہوتا ہے اور بیماری کی حالت میں وہ فوت ہوتا ہے تو جب وہ بیمار ہو رہا ہے تو غور کیجئے کہ وہ اتنا بیماریاں اس کے گناہوں کو جھاڑنا شروع کر دیتی ہیں کہ جب وہ اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے تو بالکل ایسے ہی ہوتا ہے جیسے کہ اس کی ماں نے اسے ابھی جنا ہو، تو اتنا اس سے انسان پاک صاف ہو جاتا ہے۔ پھر اسی طریقے سے یہ بھی فرمایا گیا کہ جب کوئی بیمار ہوتا ہے تو بے شک شفا بھی اس کو اللہ تعالیٰ کی ذات عطا کرتی ہے۔ تو جو اگلا نمبر ہم نے آپ کو بتایا جس سے حساب کتاب نہیں ہوگا وہ ہے تعاون میں صبر کرنے والا۔ تو یہ وہ شخص ہے جو صبر کرتا ہے، اور صبر کے بارے میں فرمان کیا ہے آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ ان اللہ مع الصابرین، کہ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو جس کے ساتھ اللہ ہے اس کا مطلب ہے کہ اللہ اس کا دوست ہے۔ تو اب اللہ کس کا دوست ہے؟ جو اللہ پر توکل کرتے ہیں، جو صبر کرتے ہیں۔ صحیح حدیث میں امت محمدی کے 70,000 لوگوں کا ذکر ہے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے۔ یہ اللہ پر توکل کرنے والے لوگ ہوں گے، کیونکہ اللہ کا جو دوست ہے اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، کہ بے شک جو اللہ کے دوست ہیں انہیں نہ تو کسی قسم کا کوئی ڈر ہے نہ خوف ہے۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اپنی زندگی اللہ کے فرمان کے تابع گزاری ہے، اللہ کے فرمان کے حساب سے گزاری ہے، اور وہ زندگی میں کبھی کوئی ایسی غلطی نہیں کرتے جس غلطی سے ان کو نقصان پہنچے۔ اب ان کی زندگی تو آسان ہو گئی، لہٰذا آسان زندگی گزارنے کے لیے بنیادی چیز جو سب سے زیادہ امپورٹنس کی حامل ہے وہ یہی ہے کہ آپ اپنی زندگی کے اندر کسی بھی حوالے سے، کسی پرسپیکٹو میں کوئی ایسی بات یا کوئی ایسا کلمہ اپنی زبان سے ادا نہ کریں جس سے آپ کو نقصان پہنچ سکے۔ اسی طریقے سے اب آپ آگے بڑھتے ہوئے ہم اگلا جو نمبر ہے اس پہ آتے ہیں کہ اگلا کون سا ایسا شخص ہے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوگا۔ وہ ہیں چھوٹے بچے۔ اب جب بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہونے کے بعد سے لے کر بالغ ہونے تک، چونکہ وہ چیزیں نہیں جانتا، چونکہ اس کو معلوم نہیں ہے، لہٰذا اس پر گناہ بھی واجب نہیں ہوتا۔ جمعے کے دن یا رات میں مرنے والا، جمعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سید الایام اس کو ارشاد فرمایا ہے، تو وہ شخص جو کہ جمعے کو فوت ہوتا ہے وہ بنیادی طور پہ اس دن وفات پا رہا ہے جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے بخشش کا سامان کر رکھا ہے۔ اس طرح رمضان المبارک کے کیس میں ہم دیکھ پڑھتے ہیں کہ رمضان میں جہنم کے دروازے بند اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ ہر رات سورہ ملک پڑھنے والے جو ہوتے ہیں ان لوگوں کو اب سورہ ملک پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہمیں حساب کتاب کی بندشوں سے آزاد کر دیتی ہے۔ اور مرض موت میں سورہ اخلاص پڑھنے والا، اب جو شخص 3 مرتبہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن اللہ کفوا احد پڑھتا ہے تو یہ وہ شخص ہے جو کہ اللہ رب العزت پر اپنے ایمان کی دلالت کر رہا ہے، اور وہ جانتا ہے کہ اللہ کی ذات اسے معاف کرے گی، اور 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھنے سے پورے قرآن کا ثواب ہو۔ تو اب اتنا ثواب جو شخص اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہے اس شخص کو کس طرح سے جو ہے وہ پکڑا جا سکتا ہے۔ اور یہ چیز یاد رکھیے گا کہ یہ سب اللہ کے فضل پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اگر کوئی یہ سوچے کہ وہ محض اپنی نیکیوں کی وجہ سے چلا جائے گا تو ناظرین ایسا ممکن نہیں ہے۔ آپ کو ایک خوبصورت واقعہ میں سنا کر آپ سے اجازت چاہوں گا کہ فرمایا گیا ایک مرتبہ کہ ایک شخص تھا بہت ہی نیک اور پرہیزگار، تو اس کا جب حساب کتاب ہوا تو اس حساب کتاب کے نتیجے میں اس شخص نے یہ دیکھا کہ اس شخص کے جو نیکیاں ہیں وہ کافی زیادہ ہیں اور جو اس شخص کے گناہ ہیں وہ جو ہیں وہ بہت کم ہیں۔
تو فرمایا گیا کہ تمہارا تو بھائی حساب کتاب ہو گیا اور اب تم جنت میں جاؤ گے۔ وہ آگے سے کہنے لگا ہاں میرا تو حساب کتاب ہو گیا، مجھے جنت میں ہی جانا تھا۔ پوچھا گیا کیوں؟ کہنے لگا میری تو نیکیاں اتنی ہیں۔ تو اس کو واپس بلا لیا گیا، بھائی واپس آؤ۔ جب واپس آیا تو پھر اس کا دوبارہ حساب کتاب پہ جو ہے وہ اس کو اس میزان پر کھڑا کر کے اس کی ایک آنکھ نکال کے رکھی گئی، اور اس آنکھ کو رکھا گیا دوسرے پلڑے میں، اس کی ساری نیکیاں رکھ دی گئیں، تو وہ جو اس کی آنکھ تھی ساری نیکیاں مل کر بھی اس آنکھ کا حساب نہ اتار سکیں۔ تو کہا گیا کہ تم تو ہماری عطا کرتا ایک چیز کا بھی جو ہے وہ نہیں ادا کر سکتے، اس کا کوئی نعم البدل، تو تمہیں کیسے یہ پتہ لگ گیا، تم نے کیسے یہ سوچ بھی لیا کہ تم صرف اپنی نیکیوں کی وجہ سے جو ہے وہ یہاں سے بخشے جاؤ گے یا یہاں سے آگے چلے جاؤ گے؟ ایسا ممکن نہیں ہے جب تک کہ اللہ کا فضل نہیں ہو۔ تو اللہ کا فضل جو ہے ناظرین، اس سے ہمیشہ مدد مانگنی چاہیے۔ اللہ رب العزت سے ڈائریکٹلی تعلق اپنا قائم کیجئے۔ جن کا آسمان کے ساتھ کنیکشن ناظرین جب اسٹرانگ ہوتا ہے نا، تو زمین ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ خوبصورت ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے اسلام ایڈوائزر۔